ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. ہر غیبت کرنے والے تانے دینے والے کی خرابی ہے جو مال جمع کرتا ہے اور اس کو گن گن کر رکھتا ہے. يحسب ان ماله اخلده. شاید وہ خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کی ہمیشہ کی زندگی کا موجب ہوگا. كلا لينبذن في الحطمه. ہرگز نہیں, وہ ضرور حطمہ میں جھونک دیا جائے گا. وما ادراك ما الحطمه. اور تم کیا سمجھے کہ حطمہ کیا ہے؟ نار الله الموقده. وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. التي تطلع على الافئده. جو دلوں تک جا پہنچے گی. انها عليهم مقصده في عمد ممدده. بے شک وہ اس میں بند کر دیے جائیں گے, یعنی آگ کے لمبے لمبے ستونوں میں.